बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने साहिवाल का दौरा किया। वहाँ पे जो उनकी तकरीर थी, सबसे पहले तो उन्होंने जिक्र किया अपोजिशन का, PDM का, और उस मूवमेंट को उन्होंने नाकाम करार दिया और कहा कि PDM की मूवमेंट तो फेल होनी ही थी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अपोजिशन जब मुझ पर तनकीद करती है तो उसे मैं अपने लिए एजाज़ समझता हूँ। कोशिश हमारी ये थी कि अपोजिशन और हुकूमत मिलके ऑब्वियसली पार्लियामान चलाते हैं, लेकिन ये अपोजिशन वो अपोजिशन है जिसने पहले दिन से ही NRO मांगना शुरू कर दिया। ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के अल्फाज थे। फिर उन्होंने ये भी याद कराया कि किस अंदाज में उन्होंने कहा कि खोखर बिरादरान का जो 130 करोड़ की सरकारी ज़मीन पर उन्होंने कब्ज़ा कर रखा था और उनके नज़दीक में क्या है तब्दीली। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि जब उन्होंने वो खोखर पैलेस गिरते देखा तो वो उनके लिए असल तब्दीली थी। चीफ मिनिस्टर साहब, आपको और फिर आपकी जो टीम है, जिस तरह आपने ये बड़े बड़े कब्जा ग्रुप के महल गिराए हैं, मैं उसके लिए खास आपको मुबारक देना चाहता हूँ। तो जिस तरह मैंने बड़ा महल गिरते देखा, सबसे बड़ा लाहौर का कब्जा ग्रुप जिसकी पुश्त पे पिछड़ा वजीर आजम और उसकी फैमिली खड़ी थी, जो उनके होते हुए जमीन कब्जा हो रही थी, बल्कि उन्होंने उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया। लोग कहते हैं ना तब्दीली क्या है, ये है तब्दीली। बड़े बड़े डाकुओं के ऊपर हाथ पड़ेगा, ये है तब्दीली। वज़ीर आज़म ने कहा कि बड़े बड़े डाकुओं पर हाथ पड़ेगा, ये तब्दीली है, और खोखर पैलेस का गिरना भी तब्दीली है, और सियासी पुष्ट पनाही के बगैर ये इस तरीके से कब्ज़ा ग्रुप्स काम नहीं कर सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म की साहबजादी जो हैं वो उनके साथ मौजूद थी इज़हार यकजहती के लिए। दूसरा बड़ा अहम इशू जिस पे आज वज़ीर आज़म ने अपनी राय भी दी, ये हम बहुत अरसे से सुन रहे हैं कि हर सेनेट के इंतखाब में हॉर्स ट्रेडिंग होती है, लोगों की खरीदो फरोख्त होती है, बहुत ज़्यादा पैसा चलता है। और आज भी साहिवाल में वज़ीर आज़म इमरान खान ने दोबारा से ये बताया कि कैसे आने वाले सेनेट इंतखाबात के लिए खरीदो फरोख्त शुरू हो गई है। कमेटी ने मुझे रिकमेंडेशंस दी कि 5-5 करोड़ रुपए हमारे मेंबर्स ने लिए, जिनको हमने पार्टी से निकाला। सारे पॉलिटिकल लीडर्स को भी ये पता है, पॉलिटिशियंस को भी ये पता है, क्योंकि अभी से ही रेट्स लगनी शुरू हो गई हैं, ऑफर्स मिल रही हैं। हमें पता है, हमें ये भी पता है कि कितनी कितनी रेट लग रही है, किस असेंबली में कितने आके लोगों के ज़मीर खरीदने के लिए कितने पैसे लग रहे हैं। हमें ये भी पता है कि कौन सा पॉलिटिकल लीडर अब पूरे पैसे इकट्ठे कर रहा है लोगों को खरीदने के लिए। हातिम ताई हैं जो कि वो ऐसे पैसे दे के आएंगे और फिर वो पैसे बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। मैं इसलिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ, पहले हम अदालत में भी हम गए हैं, हम अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी लेके जा रहे हैं असेंबली में। दोनों मेन पार्टीज ने अपनी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर जो साइन किया था, दोनों ने कहा था कि ओपन बैलेट होना चाहिए। तो मैं अब ये हमारी पता है सबको कि हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, उसके बावजूद हम ये बिल प्रेजेंट करेंगे ताकि सारी कौम के सामने सबको पता हो कि कौन इस मुल्क में कोशिश कर रहा है करप्शन ख़त्म करने की, और कौन इस मुल्क में ऐसे लोग हैं जो कि इस मुल्क में करप्शन को बचा रहे हैं। ये सब सामने आ जाएगा इंशाल्लाह, अमेंडमेंट रखेंगे पार्लियामेंट में। वज़ीर आज़म साहब ने यह ऐलान किया और उसके बाद आज ही कौमी असम्बली में आइन में तरमीम का मुसव्वदा पेश कर दिया गया है डॉक्टर बाबर अवान की तरफ से। अब इस मुसव्वदे में एक तो ऑब्वियसली ये चीज़ कही गई है कि ये ओपन बैलेट के ज़रिए होना चाहिए सेनेट का इंतखाब, और दूसरी इसमें दस्तावेज़ जो जमा कराई गई है, दूसरी शिक इसमें यह भी है कि दोहरी शहरियत के मामले पर भी तब्दीली आएगी कि दोहरी शहरियत रखने वाले लोग सेनेट का इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेंगे और हलफ उठाने से पहले वो अपनी शहरियत तर्क कर सकते हैं, उससे पहले उनको ये सबूत देने की ज़रूरत नहीं होगी। आपको याद है कि इसी सिलसिले में हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से भी रजू कर चुकी है और उनका ये कहना है कि क्योंकि सेनेट इंतखाबात जो हैं वो आइन के तहत नहीं होते बल्कि इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत कराए जाते हैं, तो इसलिए इसको अगर सुप्रीम कोर्ट तशरीह करे इसकी, तो ये ओपन बैलेट के ज़रिए होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच जो है 2 फरवरी को इस केस की समाअत भी कर रहा है। इन्हीं तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की तरफ से हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर अब्बास खान अफरीदी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। कबल शौजब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, MNA है PTI की, आपका भी बेहद शुक्रिया। रुबीना कायम खानी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं, थैंक यू वेरी मच।
سینیٹر آفریدی صاحب آپ ہی سے آغاز کرتے ہیں. آپ کیونکہ سینٹ کا یہ جو پروسیس ہے پورا اس سے گزر بھی چکے ہیں, سینیٹر رہے ہیں, سو یہ جو ابھی وزیر اعظم صاحب بات کر رہے ہیں, آپ لوگ بھی ایک زمانے میں چاہتے تھے جب ان پی ٹی آئی کے لوگ اسمبلی سے استعفے دے کے باہر آ گئے تھے اور دھرنا دے رہے تھے, تب نواز شریف صاحب نے بھی یہ پروپوزل رکھا تھا جس پہ پھر اوبویسلی اختلاف رائے سامنے آیا. سو یہ ہونا نہیں چاہیے اوپن بیلٹ کے ذریعے. کنہوں نے کیا تھا؟ پیپلز پارٹی نے, انہوں نے تو یہ بھی کہا نہیں, پی ٹی آئی کے ارکان نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اگر یہ ہوتا ہے تو ہم آ جائیں گے واپس. آپ لوگوں نے کہا کہ ان کو بہانا چاہیے اسمبلی میں واپس آنے کا. اس میں کلوز نمبر 2 جو ہے, جو باہر کھلی, یہ جو ساری بحث مباحثہ چل رہا ہے, اس کی پیچھے فورنرز کو ایڈجسٹ کرنا ہے جن کی نیشنلٹی باہر کی ہے, جن کو سینٹ میں لانا ہے, جو ان کو نوازنا ہے. ان کو ڈر ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اپنے صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں, اچھا اس لیے ہو رہا ہے, وہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے. جو فورنر ہیں وہ اپنے پاکستانی بھائیوں کو ووٹ دیں گے. یہ ان کو بائی پریشر بائی فورس قانون بدل کے ان سے ووٹ لینا چاہتے ہیں کہ ہم جس کو بھی کھڑا کریں, اور اگر وہ لندن سے ہو, وہ امریکہ سے ہو, آپ نے اس کو ووٹ دینا ہے. جو ان کی اپنی پی ٹی آئی کے ممبر ہے وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے, تو یہ کہتے ہیں کہ ہم قانون کے اصلاحات کر کے ان کو اس چیز کا پابند کریں کہ اگر نہیں تو اس کو ہم پارٹی سے نکال دیں. اور کوئی وجہ نہیں, بس یہ ان کو یہ خوف ہے کہ ان کے اپنے لوگ ہی ووٹ نہیں دیں گے. دیکھیں اگر ان کی اکثریت ہے, ان کے ساتھ پنجاب میں لوگ مل رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ, ادھر ہمارے ساتھ اکثریت ہے. جب ان کی اکثریت بھی ہے, ان کے ممبرز بھی ہے, گورنمنٹ بھی ان کی ہے, طاقت بھی ان کے ساتھ ہے, پاور بھی ان کے ساتھ ہے, پھر تو کیا فلور کراسنگ, پھر پیسے تو پرسوں ہم نے ٹی وی پہ دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ہم آپ کو 50 کروڑ روپے کا فنڈ دیں گے, اور یہ وہی پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ایم این ایز ایم پی ایز کا فنڈ کے ساتھ کیا کام ہے. یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. اور ابھی آپ 50 کروڑ روپے کا فنڈ جو ہے وہ سب ایم این ایز کو اور ایم پی ایز کو بلا کے کہتے ہیں ہم آپ کو دیں گے. یہ وہی لالچ ہے کہ خالی میرے ان ممبر کو آپ سلیکٹ کریں جو برطانیہ سے یا جو امریکہ سے ہیں. چلے میں اس پہ آتی ہوں, پہلے تو کنول شوذب صاحبہ یہ اس کی ذرا کلیریفیکیشن ہو جائے کہ وزیر اعظم صاحب کہتے تھے یہ جو ترقیاتی فنڈز دیے جاتے ہیں اراکین کو, یہ ان کو خریدا جاتا ہے, نہیں ہونے چاہیے, ان کا کام نہیں ہے. اب وہ 50 کروڑ کی جو بات ہو گئی کہ ہر ایم پی اور ایم این اے کو سینٹ الیکشن سے پہلے ہی دیے جا رہے ہیں, ڈر ہے کہ ادھر ادھر لوگ چلے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ سعدیہ. جس طریقے سے آپ نے بات کی میں سارے کا جواب دے دیتی ہوں. اور یہ 50 کروڑ کے بارے میں جو ان کے مختلف قسم کے جو پہلے یہ بتا دیں خواب آ رہے ہیں, میں آپ کو بتا دیتی ہوں نا جو اعلان ہوا ہے اور جس پرسپیکٹو میں اور جیسے ہوگا میں وہ پورا بتا دیتی ہوں. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 2006 میں انہوں نے نواز شریف صاحب نے اور محترمہ بے نظیر صاحبہ نے یہ سائن کیا. 23ویں شک ہے اور کہتی یہ ہے کہ ٹو پریونٹ کرپشن اینڈ فلور کراسنگ آل ووٹس فار دا سینٹ اینڈ انڈائریکٹ سیٹس ول بی بائی اوپن آئیڈینٹیفائیبل بیلٹ. تو ٹو پریونٹ کرپشن اینڈ فلور کراسنگ 2006 میں پی ٹی آئی کہیں پہ بھی موجود نہیں تھی, نہ سینٹ میں تھی نہ کہیں اور جگہ موجود تھی. 31 مئی 2018 تک آپ لوگوں کی حکومتیں رہیں, آپ کو معلوم تھا کہ کرپشن بھی ہوتی ہے, فلور کراسنگ بھی ہوتی ہے, اور ہوئی. ہاں پی ٹی آئی نے ایک تاریخ ضرور رقم کی ہے کہ اپنے 20 ان لوگوں کو جن کا ریٹ لگایا اور پیپلز پارٹی نے لگایا اور اپنی سیٹیں وہاں سے پوری کی, ان کو ہم نے نکالا. اب کچھ دن پہلے, ابھی کچھ عرصہ پہلے صادق سنجرانی صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آتا ہے اور شہباز شریف صاحب اور بلاول فلور پہ کھڑے ہو کے چیخیں مارتے زور زور سے, یہ ہو گیا, ضمیر خرید لیے, فلانا کر لیا, ہم چھوڑیں گے نہیں. کیا کیا ہے؟ زیرو. ٹھیک ہے, وہ وزیر اعظم یہ تو ہے, یہ نہیں ہے, مان رہے ہیں. ساری جو باتیں کہتی ہیں کہ جی صرف زبانی جمع خرچ ہے, لیکن عملی اقدام کوئی نہیں اٹھا رہا. آپ نے یہ دیکھا کہ انہوں نے جو لکھا ہوا ہے, جو دیا ہوا ہے, اس میں یہ ایڈمٹ کر رہی ہیں کہ آج تک سینٹ کا کوئی الیکشن ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوا. اور جب آپ ٹرانسپیرنسی لانے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر اس قسم کی کانسپریسی تھیوریز کے جہاز بنا کے اڑائے جاتے ہیں. یہ 50 کروڑ والی بات پی ٹی آئی آج ہے, پی ٹی آئی آج ہے, کل نہیں ہو. جس طرح یہ تھے نہیں ہو, نظام چلتا ہے, سسٹم آگے چلتا ہے, اور سسٹم کو صحیح کرنے کے لیے اگر آپ 2006 سے شور مچا رہے ہیں اور 2006 میں بھی یہ فالٹس موجود تھے, تو آج بٹ ابھی کیوں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے اپنے ایم پی ایز ہی آپ کے نامزد لوگوں کو ووٹ نہیں کریں گے؟ اب یہ بات صرف پی ٹی آئی کی نہیں ہے, میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان کا رونا دھونا 2006 سے چل رہا ہے. اچھا, اب آ جائیں کہ جی عمران خان کو باہر کے لوگوں کو لے کر آنا ہے. عمران خان کے جو پاکستانی باہر گئے ہوئے ہیں, جو 22 کروڑ ڈالر ہر سال آپ کو ریمیٹنسز کے اس میں بھیجتے ہیں, ان کا نائکاپ بنا ہوا ہے وہ پاکستانی ہے.
اور آپ نے ایک ٹائم پہ آ کے کچھ لوگوں کی, ابھی ان کے 2 سینیٹرز جو ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہوئے تھے کیونکہ وہ سٹنگ سینیٹرز تھے, اور جس میں شاہد خاقان عباسی صاحب کی بہن شامل تھی, سعدیہ عباسی صاحبہ, اور وہ ایک فورن نیشنل بھی تھیں. تو اس وقت یہ ساری کانسپریسی نظر نہیں آئی. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ باہر سے, کہ باہر جو پاکستانی ہیں ان کو حق ملنا چاہیے, کوئی کیپیبل ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آ کے وہ کوئی کام کریں, آپ ان کو ضرور بلائیں, لیکن ممبر بننے سے پہلے وہ اپنی نیشنلٹی کو گیو اپ کریں گے. اب آ جائیں 50 کروڑ پہ. الحمدللہ ہم نے جو نظام بنایا ہوا اب تک, اس کے مطابق سیدھا فنڈ میں آپ نے صرف اسکیمیں جمع کرانی ہے اور ایس ڈی جیز کے انڈر کروانی ہے, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز اکارڈنگ ٹو دی جو کانسٹیٹوئنسیز, اور کانسٹیٹوئنسیز میں جتنی ڈسپیرٹی ہے ریجن وائز اس کو ذہن میں رکھ کے کسی ایم این اے, ایم پی اے کو اور کسی ریزرو سیٹ والی خاتون کے ہاتھ میں فنڈز نہیں دیے جاتے. لیکن اس میں بھی یہی طریقہ کار ہے, یہ اس میں سیم یہی طریقہ کار ہے کہ آپ اپنی اسکیم بنائیں, اپنے علاقے کی ڈیولپمنٹ میں جو چیزیں رہتی ہیں وہ آپ جمع کراتے ہیں, اور ایک خاص طریقے سے ڈی سی کے پاس جاتا ہے. بالکل پی ٹی آئی ممبرز اینڈ الائز جو گورنمنٹ کا حصہ ہے, صرف پی ٹی آئی ممبرز جو ہیں, جو الائز ہیں ہمارے, الائز بھی ہمارے اپنے. اور اس سال سینٹ کا الیکشن اگلے مہینے, یہ پرائم منسٹر نے کہا اگلے سال سے انشاءاللہ ہمارے اکنامک حالات بہتر ہوں گے, اگلے سال سے ہم نے سوچا ہے کہ ہم کریں گے. انہوں نے یہ بالکل نہیں کہا کہ میں ابھی کرنے لگا. بالکل ٹھیک ہے, لیکن اعلان کیونکہ ہو گیا سینٹ انتخاب سے پہلے, تو دونوں چیزوں کو لنک کیا جا رہا ہے. بہرحال روبینہ قائم خانی صاحبہ, یہ جیسا سوچتے ہیں ویسا ہی لنک کرتے ہیں. ایک اوبویسلی حکومت جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی گئی ہوئی ہے, صدارتی ریفرنس بھی چل رہا ہے وہاں پہ, 2 فروری کو سماعت بھی ہے. آج اس ترمیم کا مسودہ قومی اسمبلی میں بھی پیش کر دیا گیا ہے. پیپلز پارٹی, جس طریقے سے قبل صاحبہ نے بھی بتایا, عباس آفریدی صاحب کی جماعت, آپ کی جماعت, آپ لوگ سی او ڈی پر سگنیٹری ہیں, اور آپ لوگوں نے یہ کہا تھا کہ یہ سینٹ میں فلور کراسنگ اور کرپشن کو روکنے کے لیے ہونا چاہیے. تو اب کیا اعتراض ہے؟ دیکھیں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو میں یہ کہوں گی کہ جو وقت کی ضرورت ہوتی ہے, تو اس وقت تو اگر ساری پارٹیز اگر اس پہ متفق ہوتی تو ایک الگ بات ہے, اور پھر پارلیمنٹ میں تمام جتنے ممبران ہیں اگر اس بل کو پاس کرتے یا اس آئین کی شق کو جو ہے وہ پاس کرتے, جو ابھی اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت چاہ رہی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ نہ ہی یہ جو ہے اپنی اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ کوئی کنسنسس جو ہے وہ بلڈ اپ کرتے ہیں, یہ اپنی ہی جو ہے وہ چلاتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ کتنے ساری اگر لیجسلیشن اگر آپ بات کرتے ہیں تو وہ صرف اور صرف صدارتی ریفرنس کے تھرو, یہ کیوں کیا پارلیمنٹ کی کوئی وقت نہیں ہے؟ کیا صرف پارلیمنٹ کے جو ممبران ہیں وہ ڈمی کے طور پہ بیٹھے ہوئے ہیں, پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں, کیا ان میں اتنی اہلیت نہیں ہے کہ وہ کوئی اچھی لیجسلیشن لے کر آ سکیں یا اس بل کو پاس کرا سکیں؟ تو آپ دیکھیں کہ آج 15 سے 16 کے قریب میرے خیال سے اس 2.5 سال میں جو ہے وہ صدارتی ریفرنسز جو ہیں وہ پاس ہوئے ہیں. پھر اگر یہ صدارتی ریفرنس بھی نہیں تو پھر یہ سپریم کورٹ کی طرف بھاگتے ہیں کہ وہ بات. تو پارلیمنٹ جب آپ اتنا پیسہ خرچ کر کے جب آپ پارلیمنٹ میں آئے ہیں تو جس طرح سے ماضی کا جملہ بار بار جو ہے وہ دہرانا بھی پڑتا ہے, اور یاد بھی آتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے پارلیمنٹ کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں. تو اب پیپلز پارٹی خود بھی چاہتی تھی کہ ہو, اور وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ پتہ چل جائے گا کہ باقی اپوزیشن جماعتیں کہاں کھڑی ہیں, اب تو ہم پارلیمان میں مسودہ لے کر آ گئے. دیکھیں, ابھی تو جو اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی جو نیت لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے اپنے جو ہے ممبران پہ ان کو اپنا وہ اعتماد نہیں ہے, ٹرسٹ جو ہے وہ یہ لوز کر رہے ہیں اپنے ان کے ممبران جو ہیں وہ, کیونکہ جس طرح سے اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں کبھی کے پی کے سے کبھی کراچی سے, اور جس طرح سے ان کے لوگ ان سے بیزار ہیں, تو اب یہ خود ٹرسٹ نہیں کر رہے. اور ان کو جس طرح سے ابھی فنڈز بھی دینے کی بات کی گئی, کچھ مطلب دنوں پہلے یا مہینے پہلے ہی, 1 مہینے پہلے ہی جو ہے وہ اعلان کیوں گیا, کیا پہلے ڈیولپمنٹ نہیں ہونی تھی؟ اور ابھی اتنی جب الیکشن سینٹ کا الیکشن سر پہ ہے تو وہ ممبران کو یہ لالچ دی جا رہی ہے. تو آپ دیکھیں کہ وہ ہارس ٹریڈنگ تو آپ کو پہلے سے ہی نظر آ رہی ہے. اور پھر جو اوپن بیلٹنگ کی بات ہو رہی, تو پھر یہ ایک پورا سسٹم ہی سادیہ پھر چینج ہوگا کہ لائک اگر آپ وہ ایک جنرل سیٹ پہ بھی ایک اگر کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا ہوتا ہے تو اس
کو بھی پھر کیا مطلب پھر وہ اوپن جو ہے وہ ووٹ کرے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک دن کی چیز نہیں ہے, اس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ کنسنسس کی ضرورت ہے. اور یہ جس طرح سے ایک راتوں رات حکومت سے گلہ یہ ہے کہ اگر یہ چیز کرنی بھی تھی تو اپوزیشن کو ٹھیک ہے کنسنسس جو ہے وہ بلڈ کرنے کی کوشش نہیں. یہ تو ویسے الزام آپ کی حکومت پہ ہے. میں اگر عباس ایک صرف جملہ سننے, 4 دن پہلے ادھر پروگرام میں آئی تھی موہت صاحب کے, اور میرے ساتھ تھے ان کے سینئر تھے دونوں کے, ادھر منظور صاحب تھے اور خرم دستگیر صاحب. انہوں نے کہا جی یہ حکومت تو کبھی لے کر ہی نہیں آئی, بل لے آئیں گے تو ہم ضرور اس کو. اب تو بل آ گیا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ بل صاحب نے یہ بات کی. اور سپریم کورٹ عدالتی معاملہ تو چلیں ایک طرف, پیپلز پارٹی کے پنجاب میں جو گنے چنے ایم پی ایز ہیں نا, وہ جا کے کہیں اور مشورے کریں, ذرا اپنی ہاؤس بھی. بزدار صاحب سے میرے خیال سے 2 ایم پی ایز جو ہیں وہ نون لیگ کے ملے. اس کا نقصان آپ کو شاید ہو جائے. اچھی بات ہے یہ تو, ہم تو کہتے ہیں سارے سینیٹر ان کے بن جائیں. بزدار صاحب سارا بنا لیں. ہاں ہم کہتے ہیں بزدار صاحب سے مل رہے ہیں, اچھی بات. جیسے عمران خان صاحب نے کہا کہ اپوزیشن کی تحریک ختم ہے, یہ اور اچھی بات. یہ اپنی کارکردگی دکھائیں, گورنمنٹ چلائیں, نظام کو ٹھیک کریں, لوگوں کو ریلیف دیں. ہم مان لیتے ہیں ان کی باتیں جو یہ کہہ رہے ہیں, لیکن کچھ کر تو دکھائیں. چلیں ابھی تو آ گیا نا, میں یہ کہہ رہی ہوں یہ جو مسودہ آ گیا, ایک سوال پہ جواب اگر کرنا چاہتی ہیں, ایک چیز پہ بہت ضروری بات کروں گا. وہ کوکر پیلس کی جو بات, اس پہ آتے ہیں, اس پہ آ جاتے ہیں. میں نے کہا پہلے یہ سینٹ والی بات تو ہو جائے نا, بڑی اہم بات ہے. ابھی وزیر اعظم کا جو ہم نے سارٹ شروع میں سنایا تھا, آپ نے سنا ہوگا, اس میں انہوں نے ایک چیز کہی کہ دیکھیں اب ہم آ گئے, یہ مسودہ پیش کر دیا جائے گا جو کہ آ گیا قومی اسمبلی میں, یہ ایکسپوز ہو جائیں گے. ان کا مقصد جو ہے نا وہ آپ لوگوں کو ایکسپوز کرنا ہے. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ میجورٹی ہمارے پاس 2/3 نہیں ہے, لیکن عوام کو یہ ضرور پتہ چل جائے گا کہ ہاں آپ لوگ اوپن بیلٹ کے حق میں نہیں ہیں. بہت اچھی بات کر. یہ جو ہم کہتے ہیں نا فورن سینیٹر آئیں گے, ابھی انہوں نے کہا کہ اگر ان میں بہت محنتی لوگ ہوتے ہیں خدمت کریں. میں نہیں کہہ رہا, میں عمران خان صاحب کے الفاظ کوٹ کرتا ہوں. انہوں نے کہا ہاں میں آؤں گا, یہ ہو سکتا ہے کہ باہر سے کوئی آ کے ادھر خدمت کرے, اور وہ جا کے ہوگا امریکن نیشنل, ادھر کا اوتھ لے گا, ادھر کا حلف لے گا, وفادار ادھر کا ہوگا, اور میرے ادھر مین میٹنگز میں آیا کرے گا. یہ بالکل نہیں ہو سکتا. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئے گی, کوئی بھی باہر سے بندہ نہیں لیا جائے. یہ میرے الفاظ نہیں, یہ عمران خان صاحب کے الفاظ ہیں. ایکسپوز کون ہوتا ہے؟ یہ اللہ کا ایک نظام ہے. مجھے کوئی آپ 5 باتیں بتا دیں کہ جو کی ہوں اور وہ ابھی کر رہے ہیں. میں آپ کو 50 ایسی باتیں بتا سکتا ہوں کہ جو کیے ابھی اس کا الٹا کر رہے ہیں. آپ مجھے 5 گن کے بتائیں کہ یہ کہا تھا یہی کیا, یہ کہا تھا یہی کیا. کرپشن کی بات کی, کدھر پہنچ گئے, دنیا ہنس رہی ہے ہم پر. کون سی ایسی باتیں ہیں جو انہوں نے کی؟ 5, خالی 5. اچھا, اور میں ان کے 1000 باتیں بتا سکتا ہوں جو آپ کہتے ہیں کہ الٹی کی ہیں. جو کہا اس کا اپوزٹ کیا, اور جو کہا اس کا اپوزٹ, جو کہا اس کا 1000 باتیں بتا سکتا ہوں. تو یہ خالی 5 بتا دے کہ یہ کہا تھا, یہ کر کے دکھا. چلیں 1000 کے لیے تو ٹائم نہیں ہوگا میرے پاس, لیکن 5 باتیں میں کنول شوذب صاحبہ سے بریک سے واپس آ کے ضرور پوچھ لوں گی. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. کنول صاحبہ 5 چیزیں آفریدی صاحب نے بریک پہ جانے سے پہلے پوچھی. انہوں نے کہا کہ جو کچھ کہا اس کو اپوزٹ کیا. یہ فنڈز والی بات کا میں آ جاتی ہوں 5 پہ. یہ تو انہوں نے لکھ کے دیا نا, 2006 سے لکھا میں. ادھر سے وہ فرما رہی ہیں کہ جی وہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے, بڑا لمبا پروسیجر ہوتا ہے. جب یہ لکھا تھا تو پروسیجر نہیں سوچا تھا. یہ تو ڈیموکریسی کے چیمپئنز ہیں, ان کے تو گھروں میں ڈیموکریسی بنی ہوئی ہے. پوری جماعت کا نام ہی ان کے اپنے ناموں پہ چل رہا ہے. خاندانی موروثیت کے چیمپئنز ہیں اور ڈیموکریسی کے ڈاکیومنٹس بناتے ہیں. ابھی بھی جو ایک تحریک چل رہی تھی جو وفات پا گئی ہے, وہ بھی پاکستان ڈیموکریٹک الائنس بنایا ہوا تھا, اسی طرح کا الائنس تھا. مجھے یہ بتائیے جب انہوں نے یہ ساری بات لکھی, تحریک ختم ہو گئی, چلی ابھی تو پرسوں تو ڈیڈ لائن ہے وزیر اعظم کے استعفے کی. سوال کیا وہ تو پوچھ لیں. نا 5 چیزیں کا تو پوچھ لیں. آپ کو میں پہلے اس ایک پہلے وہ 5 کا سوال, پہلے اس ایک کا جواب. جب بھی آپ کو 5000 بتا دیں, آپ 5 بتا دیں, یہ ایک کا جواب دے لیں گے. میں مر جاؤں گا لیکن پاکستان چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. وہ چیزیں بتا دیں. وہ کہہ رہے ہیں جو خان صاحب نے الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے بعد پوری 5 سال کی
BJP के भी गवर्नमेंट और 2.5 साल मैं अपनी बारी पे बोल चलें आप 5 चीजें बता दें और ये जो पूछ रही हैं वो आप बता मैं दीजिए। सिर्फ इतना कह रही हूँ, चले वजीर आजम इमरान खान को तो 2.5 साल हुए ना, वो एक शख्स जो यहाँ खड़ा होता था भगोड़ा मुजरिम में आजकल इश्तिहारी है ना, आप प्लीज मुझे ना गलत इस्तेमाल करूंगा इस चैनल पे नाम किसी से ये नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक शख्स को लेडीज भगोड़ा मुजरिम करार दिया, लेडीज के वो अल्फाज इश्तिहारी आप है एक औरत है, और उसके एहतराम बाद से वो बात फरमाया करें, करता था। अगर मैं वो अल्फाज इस्तेमाल करूंगा मैं फैमिली के बारे में अल्फाज का चुनाव आप ठीक करें, बाकी आप जो बोलना चाहें आप बोल लें, अगर हम चुनाव करेंगे हाई कोर्ट हमारे मुंह से गलत अल्फाज नहीं निकलवाएं। मोहम्मद नवाज शरीफ और उसके वो साकिब निसार पता है वो किधर है, डैम के पानी पे खड़ा था, हमारे एक एक उधर रिकॉर्ड जमा है जो उन्होंने बात इंक्वायरी की, एक एक इंच जमीन का रिकॉर्ड, उसके बावजूद उनके लिखे हुए फैसले याद आ रहे थे, वो उनके हक में थे, खोखर माफिया नहीं हमारे हक में नहीं, उन्होंने कहा इसका रिकॉर्ड दो, 10 दफा का रिकॉर्ड जमा हुआ, उन्होंने कहा एक एक इंच पूरी नून लीग रो रो के साकिब निसार को याद कर, वो इंशाल्लाह आप लोग भी बहुत रोएंगे। 5 बातें कह रहे हैं, मैं इनको याद कराती हूं। ये आप लोगों को लगता है कि जो हुकूमत में है वो ये काम करता है और जाने के बाद आप कहते हैं अपोजिशन में आने के बाद PMLN बनाने वाला शख्स जो कहता था मैं मर जाऊंगा पाकिस्तान को छोड़ के नहीं जाऊंगा, आज किधर बैठा है? पाकिस्तान की अदालतें बुला रही हैं और एक यतीमों वाली इनकी पार्टी जो यहाँ फेरी है, ये बैरून मुल्क लोगों को बात कर रही है, उसके बेटे हसन और हुसैन जो हैं वो मलका की कसम खा के बैठे हुए हैं। चले कोई फायदा हो जाएगा, ऐसी बातें ना किया करें और खाम लोगों के ऊपर ना करें। फायदा ये है कि पाकिस्तान में जो लोग आके अगर इलेक्शन लड़ेंगे वो पाकिस्तान के मुल्क में यहाँ आके छोड़ेंगे नेशनलिटी, जो यहाँ से मुल्क लूट के चोरी करके बैठे उनकी बातें नहीं करें। ये अगर वाकई में जिस तरीके से आप कह रही हैं कि भाई पाकिस्तानी बैरून मुल्क हैं, हमने कहा उनका राइट है उनको देने के लिए, आपने कहा कि वो आए और सेनेट कंटेस्ट करें। यहाँ पर जो सिसिलियन माफिया जो लिखा गया था रिटर्न 5 सीनियर जजेस ने लिखा इंटरनेशनल दुनिया ने कहा करप्शन कितनी बड़ी है, माफिया 10% करप्शन 2 साल में बढ़ी करती है, वो पाकिस्तान मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क की। अच्छा वैसे ये बड़ी हैरत की बात है, मुझे एक एक करके बात कर लेना, एक एक करके बात कर लें। रुबीना साहिबा की तरफ चले, मैं चली जाती हूँ, जो अभी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट का जिक्र भी होता है, बारी बारी करके बिल्कुल उसके बाद इन्होंने अब बारी बारी अब रुबीना साहिबा की तरफ जाते हैं। अब ये पूरा प्रोग्राम ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप मुझे आप औरत की लिहाज से और तू को जो खामोश हो जाए, मुझे रुबीना साहिबा से बात करने दें। उसी तरह बस मोहल्ले में जो है और ना स्पॉन्सर कराती है, हमें पता है आप पावरफुल है, आप लोगों के साथ ताकत है, सब कुछ है। आफरीदी साहब, कवल साहिबा, मुझे रुबीना साहिबा से बात करने दें। इक़्तिदार का 2 मिनट के लिए प्लीज खामोश हो जाएं, इक़्तिदार की धमकियां, पानी पिए। रुबीना साहिबा, ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट का तस्करा बड़ा हो रहा है कि जी इस हुकूमत के हवाले से उन्होंने बता दिया कि बड़ी करप्शन हुई, ये बड़ा अजीब सा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि एक तरफ तो अगर वो ये बता रहे हैं कि इस हुकूमत में करप्शन बढ़ी है, तो वो नैब की तारीफ भी कर रहे हैं कि जी उन्होंने इतने अरब रुपए की रिकवरी भी कर ली है। एक मिनट ठहर जाए, मैं जरा आपको थोड़े से फैक्ट्स बता दूं जो ट्रांसपेरेंसी मैं आ जाऊंगी, मुझे पता है आप कहेंगे कि वो पिछली हुकूमत के करप्शन की बात की है। अच्छा रुबीना साहब जवाब दे लें, रुबीना से सवाल कर लीजिए। इसी हुकूमत की एक सूबे का हिस्सा है सिंध हुकूमत, जहां 500 लोगों ने प्ली बार्गेन की हुई और सिंध हाईकोर्ट ने क्या उन्हें निकाले, करप्शन पकड़ी गई है। वजीर खजाना 12 सालों से इनके मुराद अली शाह साहब हैं, 2.5 अरब रुपए की पेंशन अकाउंट में करप्शन पकड़ी गई है। और बस करें, कोई एथिकली भी रुबीना साहिबा आप लोग को बदइखलाकी टीवी टॉक शोज के ऊपर बात करनी होती है। बारे में सवाल की, उसमें उन्होंने डिपार्टमेंट से जवाब के लोगों को बुलाते हैं कि जो सुनते ही नहीं है। एक सेकंड जवाब ले लें। रुबीना साहिबा जवाब दीजिए, आप जवाब दें। जी बिल्कुल सादिया, एक तो बड़ा इस पीटीआई के लोगों के साथ बड़ा एक ये अलमिया है कि ये ना सही बात सुनना पसंद करते हैं और आके टीवी पे जो है वो बड़े बड़े झूठ और वो बड़ी बातें करते हैं, जो कि जिनका हम देख रहे हैं कि जो रिजल्ट इन्होंने दिया है आज आवाम पाकिस्तान की वो पिस रही है। पीपल्स पार्टी के झूठ तो पूरी दुनिया ने लिखे हुए देखे। चुप रहे, प्लीज कीप क्वाइट, प्लीज आप अपनी बारी में बोलें, प्लीज। आपको अगर इखलाकियात नहीं आती तो अपने सवालों के जवाब दें। लगता है शादी पे नहीं बुलाया तो टेंशन में है बहुत। आप अपनी बारी में बोले ना, मैंने आपको एक दूसरे को ना करें। आप तीनों से मेरी गुजारिश है, बिल्कुल आप बात करें रुबीना, आपकी बात कोई नहीं बोलेगा, बारी बारी सब बात करेंगे। जी
جی بالکل بالکل. میں یہ کہوں گی کہ یہ صرف اور صرف یہ لوگ الزام تراشی کے علاوہ ان کے پاس کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں کہ آج پاکستان کے سارے اثاثے جو ہیں یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ یہ گروی رکھ رہے ہیں. اگر آپ F9 پارک کی بات کریں, آپ اسلام آباد کلب کی بات کریں, اگر آپ علیمہ باجی کی بات کریں, اور اگر آپ جہانگیر ترین کی بات کریں, اور آج اگر آپ عمران خان کی کیبنٹ کی بات کریں تو اس میں جو ہے 90% لوگ جو ہے خاندانی غلامی سے باہر آ ہی نہیں سکتے. علیمہ باجی کو ان کے بھائی کے وزیر اعظم کے استعمال کریں. اس وقت پی ایم ہاؤس میں جو ہے ان کی ٹیم بیٹھی ہے وہ ان کو شاباش دے رہی ہے. کسی کو بولنے نہیں دینا. جو جواب کرے آپ نے آگے آپ کا لیڈر ہی ہر ہفتے آپ لوگوں کو کلاس دیتا ہے. ایک دفعہ ایک بات میں آپ کو زبردست بات بتاؤں, ایک زبردست بات بتاؤں, ان کو سب سے زیادہ سب سے زیادہ آپ اب ایک دوسرے سے پلیز, میں روبینہ کی بات مکمل سن لوں پھر میں آفریدی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. باری باری میرے اب دوبارہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے ایک ایک کر کے بات کریں, ٹھیک ہے؟ ان کی طرف آتے ہیں. یہ اپنی باری پہ بولنا روبینہ کی بات روبینہ آپ مکمل پاکستان جان گیا. پلیز بولنے دینا, بات تو کرنے دیں. وہ بیٹھی نہیں ہے, دور بیٹھی ہوئی ہیں, ان کو آواز میں تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے. بالکل بالکل سعدیہ, عوام سے شاباش ملتی ہے. عوام سے تو خالی انڈے اور ڈنڈے ہی ملیں گے. آپ ان کا مائک بند کر دیں تاکہ سب اپنی اپنی باری پہ بولیں. جی سعدیہ, اگر جو بول رہا ہو آپ اسی کا مائک آن کریں, باقی لوگوں کا آپ آف کر دیا کریں, کیونکہ اس طرح سے تو ٹاک ہو ہی نہیں سکتی. میں یہ کہہ رہی تھی کہ جس طرح سے جو اگر نیب کی بات کرتے ہیں تو نیب کی ریکوری کہاں پر ہے ہمیں آج تک نہیں پتا. کتنا ارب کہاں پہ گیا ہے, کیا قومی خزانے میں جو ہے وہ شامل کیا گیا. نیب ایک ایسا ادارہ ہے جو اب جو کنٹروورشل بن گیا ہے. آپ دیکھیں یہ صرف اور صرف سیاسی لوگوں کو جو ہے وہ وکٹمائزیشن کرنے کے لیے جو ہے وہ پریشرائز کیا جاتا ہے. ہم نے تو نیب کے سارے جو ہے, اگر آپ فریال تالپور صاحب کی بات کرتی ہے, صاحبہ کی بات کرتی ہیں, آصف علی زرداری صاحب کی بات کرتے ہیں, ہم نے 11 سال جو ہے وہ جیلیں کاٹی ہیں ناحق, جو ایک ثبوت بھی نہیں ملا, اور اس میں جو صرف اور صرف پولیٹیکل جو ہے وکٹمائزیشن ہوئی ہماری لیڈرشپ کے ساتھ, جنہوں نے قربانیاں دی, جنہوں نے جیلیں کاٹی, جنہوں نے اس ملک کی جو ہے وہ اداروں کی اسٹرینتھنگ کی بات کی, اور ان کے سامنے ہمیشہ ہم آپ دیکھیں ایز اے لیڈی بھی فریال تالپور صاحبہ کی یہ بات کر رہی ہیں. علیمہ باجی کا کیا کہتی ہیں آپ ہم تو سامنا کیا ہے ہم نے تو کیسز کا, ایک کیس بھی پروف نہیں ہوا, اور اللہ کا شکر ہے آج ہم باعزت جو ہے ہر کیس میں جو ہے وہ بری ہو رہے ہیں. لیکن ان کا کیا, کوئی ملک سے باہر چلا جاتا ہے کیا, ان کا معلوم جبا کیس ابھی تک اس کی کوئی ہمیشہ یہی بات کرتی ہوں کہ بڑی جو کہتے ہیں نا کہ یہ کیا بات کرتے ہیں, انصاف بڑی ریلیٹو ٹرم ہے. جب وہ عدالتوں سے ہمارے حق میں فیصلہ آ جائے تو ہم کہتے ہیں انصاف ہو گیا ہے, وہی عدالتیں اگر خلاف فیصلے کر دیں تو ہم کہتے ہیں کہ جی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. پاکستان کی سیاست اٹھا لیں, پاکستان کی ہسٹری ہے, سارے جماعتوں نے جو ہے وہ یہی شور مچایا ہے. روبینہ کی بات مکمل ہو گئی, اب میری درخواست آفریدی صاحب آپ سے, میں آپ کی طرف بھی نہیں دیکھیں, میں آفریدی صاحب پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتی, یہ تو پرسنل ہو رہی ہے. نہیں یہ تو پرسنل ہو رہی ہے, یہ چیختے چنگاتے ہیں اپنی مرضی پہ جو بول لیتے ہیں, اس کے بعد یہ سوچ ربا کرتے ہیں. میں ان کو کیسے کر کے بات کریں, روبینہ کی بات کیسے بولنے دوں گی, یہ پرسنل ہو رہے ہیں, یہ اس طرح کی باتیں لا کے میرے پہ الزام تراشی کر رہے ہیں, اور یہاں پہ بیٹھ کے اپنا غلامی کا حق ادا کرے, 100 دفعہ کرے. بھی مجھے بولنے کا پورا حق ہے, میں جو بات کر رہی ہوں اب میں ان کی بات مکمل سن لوں پھر میں آپ کی طرف پھر آپ ان کو اٹھا کے یہاں سے باہر بھیجیں گی. اگر یہ کیوں بھیجوں گی, گیسٹ اگر میری باری پہ یہ اس طرح چیخیں گے اور میرے پہ ٹاٹس ماریں گے تو پھر آپ ان کو روکیں. نہیں, اچھا آپ بھی باہر چل جائے, میں بھی سب باہر چلے جاتے. آپ بات کریں پھر میں کول کی بات سنوں گی. آپ بات کریں گے, کوئی انٹرپٹ نہیں کرے گا, آپ مکمل کیجئے, لیکن نو پرسنل اٹیک. میں نے کہا نو پرسنل اٹیک. میں نے ان کو ان کی باری پہ انٹرپٹ نہیں کیا, انہوں نے میرے پہ شاؤٹ کیا. جی آفریدی صاحب, جی کیا بولوں, حکم کریں.
اتنی ساری جو باتیں ہوئی اس کے بعد تو آپ جو پہلے بول رہے تھے مجھے یہ بتا دیں کہ بار بار جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے جو سوال کیا تھا کہ احتساب والی چیز تو نیب کی تو تعریف ہو رہی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی اور یہاں پہ تو آپ لوگ کہتے ہیں نیب جو ہے وہ ہمیں دیوار کے ساتھ لگا رہا ہے, یہ حکومت کے کہنے پر چل رہا ہے, ان کا نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے. یہ ہمیں پہلا سوال کہ نیب نے پولیٹیشین سے کتنی ریکوری کی ہے, کتنے ارب, کتنے ہزار, کتنے روپے, کتنے کرب, کیا ریکوری کی ہے پولیٹیشین سے, ٹھیک ہے, کیا کارکردگی ہے 7-8 سال سے اقتدار میں. جس طرح کے پی کے میں 5 سال میں انہوں نے نیب کا ادارہ بند کر کے 5 سال کیا, یہ کہتے رہے جب اقتدار میں آئے کہ پیپلز پارٹی چور, نون لیگ چور, فضل الرحمان چور, کے پی کے میں ہم اپنا نیب کا ادارہ بنائیں گے اور ان سے احتساب کریں گے. مجھے بتائیں ادھر کتنی ریکوری کی انہوں نے اور ادھر سے کتنے پکڑے. اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ میں آئے, اس ادارے کو بند کر دیا. دوسرا رہے کہ اس وقت بیٹھے ہوئے 3.25 سال سٹنگ گورنمنٹ ایز اے پولیٹیشین, ایز اے اپنے قوم کی خدمت جس کے نظریے پہ ہم آئے اور کہ اپنے ملک کو ترقی کیسے دیں, لوگوں نے ووٹ دیا یا نہیں دیا, لیکن ابھی کرسی پہ بیٹھ کے پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو پرائم منسٹر چور ہوتا ہے, ڈیزل مہنگا ہوتا ہے تو پرائم منسٹر چور ہوتا ہے, بجلی مہنگی ہوتی ہے تو پرائم منسٹر چور ہوتا ہے, اگر چیزیں مہنگی ہوتی ہیں تو پرائم منسٹر چور ہوتا ہے. 1 روپے قرضہ بڑھتا ہے تو 200 ارب روپے کا قرضہ ملک میں چڑھتا ہے. یہ ساری وہ باتیں تھیں جو لوگ سنتے تھے, 200 ارب ڈالر واپس سے آ کے منہ پہ ماریں گے, فلانا فلانا, بہت ہزاروں باتیں. اقتدار آیا, اقتدار چلا, رزلٹ کیا ہوا؟ یہ جو ٹی وی پہ اخلاقیات کے دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا اس قوم کے لیے کہ کوئی چیز سستی ہوئی. فلانا مافیا, چینی کا مافیا, چینی ادھری, آٹے کا مافیا, آٹا ادھری. ہم آج جدھر بیٹھے ہوئے ہیں ابھی کیا بات ہو رہی ہے؟ کرپشن کی بات تو پوری دنیا داستان سنا رہی ہے کہ اس ملک میں کرپشن کے کیا حالات ہیں. اور نہیں یہی تو بولا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو آپ رپورٹ کا حوالہ دے رہے ہیں, اگر اس میں اس حکومت کے اس 2 سالوں میں کہا جاتا ہے کہ کرپشن بڑھ گئی ہے تو وہاں اسی ادارے کی تعریفیں ہوتی ہیں جس ادارے کی مجھے ایک اور بڑا تعجب ہوا ان کا ایک ممبر نے ایک اور زبردست بات ٹی وی پہ کی. وہ کیا؟ وہ یہ کی کرپشن بارے میں کہ انٹرنیشنل کرپشن کی جو رپورٹ آئی ہے وہ جو ہے فائنینشل کرپشن کے بارے میں نہیں ہے, وہ اخلاقیات کے بارے میں. مجھے ایک بریک لینے دیں, بریک سے واپس آ کر کنور شوذب صاحبہ سے اسی پہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے حوالے سے بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. قبل میں چاہ رہی ہوں کہ جواب آپ ذرا دے دیں وہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل والا جو انہوں نے بات کی ہے, پھر آگے بڑھتے ہیں. پہلے نیب پہ بات کر لیتے ہیں اور اسی سے پھر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل. یہ وہی چارٹر آف ڈیموکریسی ہے, اس کی 13 نمبر شکا سی اور ڈی پڑھ لیجئے. اس میں کہتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی آف نیب اینڈ ادر احتساب آپریٹرز ٹو آئیڈینٹیفائی اینڈ ہولڈ اکاؤنٹیبل ابیوز آف آفس بائی نیب آپریٹرز تھرو پرجری اینڈ پروویژن آف جسٹس اینڈ وائلیشن آف ہیومن رائٹس سنس اٹس اسٹیبلشمنٹ. یہ ڈکٹیٹر کا دور تھا, اس وقت یہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے. اس کے بعد ان ڈکٹیٹروں کا دور آ گیا, پھر سیف الرحمان لگا دیا. اب روبینہ قائم خانی صاحبہ نے باتیں تو بڑی اچھی کی, یہ نہیں بتایا کہ وکٹمائزیشن پولیٹیکل ان کی ہوئی کس کے تھرو. 11 سال اگر زرداری صاحب جیلوں میں رہے تو ان کو رکھوانے والے کون تھے؟ بڑے میاں صاحب ہیں, چھوٹے میاں صاحب. جسٹس قیوم کی آڈیو لیک ہوئی, اس میں وہ انسٹرکشن چھوٹے میاں صاحب دے رہے ہیں بڑے میاں صاحب کی کہ کم از کم 7 سال تو اندر رکھو. وہ کہتے ہیں جی انہوں نے خوش کرنا ہے. اور اسی طرح کے پھر وہ ایک اور آئے تھے جسٹس صاحب جو ان کے بڑے فیوریٹ تھے, اب اسی ٹائپ کے یہ لوگ مانگتے ہیں. آج ان کو 2.5 سالوں میں نیب سے ساری پرابلم ہوگی. 31 مئی 2018 تک ان کے جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہے شاہد خاقان عباسی صاحب کی حکومت تھی, 2/3 ان کے پاس میجورٹی تھی. انہوں نے کوئی ایک ریفارمز کیے ہیں تو بتائیے, چینج کیا؟ اگر پولیٹیکلی وہ یوز ہوا کسی کے خلاف تو ان کے دور حکومت میں سب سے زیادہ. ٹھیک ہے, جو آپ مانتے ہیں لیگ نون کے دور میں ہوا کہ ہمیں کر لینی چاہیے اصلاحات. براڈ شیٹ کا آیا ہوا ہے, ہم نے بڑا ڈسکس کیا ہے. اور براڈ شیٹ کا سارا لب لباب کیا ہے کہ جو فائنڈنگز ہوتی نہیں, جو کہہ رہے ہیں نا کہ سیاستدانوں کی جتنی فائنڈنگز ہوئی اور جس پہ ہمیں فائن ہوا ہے 21 ملین جو ڈالرز کا, اس میں سے 20.5 ملین ڈالر صرف شریف خاندان کی فیملی تھی جو مانی ہوئی ہے یو کے کی کورٹ میں جا کے.
अच्छा, $850 मिलियन उसके अलावा थी, और ये अभी पहले सालों की बातें, अभी ये जो डेकेड ऑफ डार्कनेस की बात नहीं हो रही। इसके अलावा अभी ये जो पिछला इलेक्शन गुजरा है उसमें 7.3 बिलियन शहबाज शरीफ साहब नैप को प्ली बारगेन में देते हैं, और जब हुकूमत में आते हैं तो उनसे वो वापस ले लेते हैं। तो ये तो अभी बहुत सारी चीजें हैं जिनकी बहुत चीजें मजीद जो हैं वो सामने आती जाएंगी कि किसने लिए और किसने नहीं। 363 अरब रुपया रिकवरी की है, और एंटी करप्शन तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है 500 अरब की जमीन एक जगह वागुजार कराई है, 300 अरब की एक जगह वागुजार कराई है, और पंजाब में बेहतरीन काम कर रही है। वैसे ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का जो रिपोर्ट आई हुई है, मैं सिर्फ वो कोट कर देती हूँ कि इसमें रिपोर्ट की तैयारी के लिए सवालात जो पूछे गए उसमें इनफरादी सतह पर सवालात पूछने के बाद इनका मजमुआ तैयार किया गया, और फिर इनके ज़ैली कैटेगरी भी बनाई गई। और सवालात में क्या थे कि एग्जेक्टिव ब्रांच में सरकारी ओहदेदार ज़ाती फ़ायदे के लिए ओहदा इस्तेमाल नहीं करते क्या? जुडिशल ब्रांच में सरकारी ओहदेदार ज़ाती फ़ायदे के लिए अपना ओहदा इस्तेमाल करते हैं? पुलिस और मिलिट्री में ओहदेदार ज़ाती फ़ायदे के लिए ओहदे का इस्तेमाल करते हैं? कानून साज इदारे के ओहदेदार ज़ाती फ़ायदे के लिए अपने ओहदे का इस्तेमाल करते हैं? और रिपोर्ट की तैयारी के लिए 2019 के दौरान 179 ममालिक की रेटिंग की गई थी। अब वो जो आपने पूछा कि फाइनेंशियल करप्शन और मॉरल करप्शन, देखिए 120 में माशाल्लाह हम कौन सा चांद पे बैठे हुए थे, उस वक्त वो फाइनेंशियल करप्शन की आती थी जो अब 124। हम तो पहले कहते हैं कि मॉरल फैब्रिक इतना तबाह हुआ, जब आप कहते हैं खाता था तो लगाता भी तो था। ये तो सबसे पहला इंडिकेटर है कि पाकिस्तान में करप्शन को लीगलाइज कर दिया गया। हम उसी से रिवर्स कर रहे हैं। और दूसरी चीज, और दूसरी चीज, जब जस्टिस कयूम की तरह के जजेस को आपने इंडक्ट किया, उनको आप जाती उम्रा बुला के उनकी वीडियोस बनाते रहे, अपनी मर्जी के फैसले लेते रहे, तो जुडिशरी का नंबर देखने कहां तक पहुंचा? जवाब ले लूं, फिर मैं खोखर पैलेस के हवाले से भी बात करनी है अफरीदी साहब से, जो आप लोग कहते हैं कि तब्दीली वो आज हमने देखी है। रुबीना साहब, ये जरा पहले इसका जरा जवाब दे दें। उन्होंने कहा विक्टिमाइजेशन का आप लोग जिक्र करते हैं, हुई तो नून लीग के हाथों है, और अभी ये सारी चीजें जो इन्होंने बताई हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से भी, वो भी आपके सामने। नैब की तारीफ पे तो चले हमने पहले बात कर दी, लोग जो नैब ने प्ली बारगेन की है, और सिंध हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है, सिंध हाई कोर्ट ने ऑर्डर ब्रॉडशीट पे भी कहते हैं कि जी अजमत सईद पे इनका तो इख्तलाफ हो सकता है कि वो पैनमा का फैसला नवाज शरीफ साहब के खिलाफ आया था, पीपल्स पार्टी क्यों नहीं उनके नाम पे मानती? देखिए, मैं ये कहूँगी कि ये जो भी अगर इनकी करप्शन के किस्से खुल के सामने आ जाएं तब भी इन्होंने नहीं मानना होता। चाहे कोई भी रिपोर्ट आ जाए, कहीं से भी आ जाए, इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की हो या कोई भी अवाम चीख चीख के बोल रहे हों या कुछ भी हो, लेकिन पीटीआई के लोगों का एक ये वतीरा है कि मैं ना मानूं, और वो ऊंची ऊंची आवाज़ में बातें करके वो ये साबित करना चाहते हैं कि हम जो हैं वो सच्चे हैं, और जो जितना झूठा होता है वो उसकी उतनी ही ऊंची आवाज़ होती है। अगर आप बात करते हैं मईशत की तंजली जो है वो 21 दर्जे है, सेहत की 9, मवासलात की 16। अगर सिर्फ और सिर्फ अगर आप देखें, अगर कहीं पे तरक्की नज़र आती है 2018 से 2020 के दरमियान, तो 7 दर्जे जो है वो तरक्की करप्शन में पीटीआई की हुकूमत में हुई है। तो ये सिर्फ और सिर्फ बातें करते हैं, और अगर आप अमली तौर पे देखें जो इनका हाल अगर नजर आ जाएगा आपको, तो 2018 से 2020 तक देखने खुद इनके लोग अभी जो आप इनका जो है वो इनके लोग जो है हल्के में नहीं जा पा रहे। वो खुद बैठ के जो निजी महफिलें होते हैं उनमें कह रहे होते हैं कि हम लोगों को अपने वो मतलब फेस सेविंग करना इनको मुश्किल हो गया है कि वो अपने हलकों में नहीं जा पा रहे हैं। खुद आप चौधरी परवेज उन्होंने कहा है कि पंजाब में जो है वो डाकू राज है। तो बात करेंगे, ये वो चीज है जिसको आज वजीर आजम ने कहा कि असल तब्दीली देखी हमने जब खोखर पैलेस गिरा लाहौर में। उससे पहले इन्होंने कहा कि ये काते भी है लगाते भी, ये खाली काते हैं लगाते बिल्कुल भी नहीं है। ये 3-7 साल में हमने देख लिया। अच्छा। खाली काते लगाते कुछ नहीं। उससे बढ़ के खोखर पैलेस मेरी फैमिली है, मेरे रिश्तेदार हैं। अच्छा। हम एक फैमिली है। मैं अफसोस से कह रहा हूँ कि पहली दफ़ा पाकिस्तान में अना, जिद और इंतकाम जिस तरह लिया जा रहा है, जिस तरह लोगों के साथ इलीगली सरकारी मशीनरी को इस्तेमाल किया जा रहा है, स्टे के अंदर ये काम किया जाता है, कोर्टों की परवाह नहीं की जाती। वो कहते हैं सरकारी जमीन पे कब्जा किया। मैं आपको बता रहा हूँ, स्टे के अंदर ये कार्रवाई होती है।
जैसे ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में एक एक इंच का रिपोर्ट दी गई, ये एक दफा नहीं, मुशर्रफ के दौर से ये किस्से चल रहे हैं इंतकाम की सियासत। एक स्टे लिया हुआ है और इसीलिए फिर उन्होंने मजीद कार्रवाई से रोक दिया। नहीं लिया, एक एक चीज ली गई। जब 100% क्लियर हुआ तो किस्सा खत्म हुआ। उसके बाद आने वाली गवर्नमेंट ने इंतकाम के नशे में और ताकत के नशे में जो काम किया, खैर है गिराना, दीवार गिराना, घर गिराना, औरतों की चार दीवारी के साथ जो किया गया, ये मेरी फैमिली है, मेरा खानदान और कोकर फैमिली, हम एक खानदान है, हम इसको कभी भी माफ नहीं करेंगे। और इस चीज को हम वाजे आपके चैनल पे बोलना चाहते हैं कि आज इमरान खान इनके साथ ताकत है, ये इलीगल जो भी कर सकते हैं, ये आके हमें जेलों में भी डाल सकते हैं, ये हमारे घरों को भी मसमान कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह से डरे और उस वक्त से डरे। ये इक्तदार का नशा भी गुजर जाएगा, ये वक्त भी गुजर जाएगा। अदालत में आप कहते हैं एक एक चीज जो है वो सारी डिटेल, चीज, एक एक बात, एक एक नोट, एक मिनट, ये सारा दिया गया है। और उसके बावजूद सुबह के अंधेरे में हमारे औरतें वहां से घरों से निकल के और आधी दिन दिहाड़े कार्रवाई, नहीं रात और उधर आके छुट्टी के दिन अंधेरे में सुबह 3-4 बजे ये कार्रवाइयां करना बुज़दिलों की तरह। दिन की रोशनी में तो 10 दफा ये आए कि रात के अंधेरे में आए। लेकिन एक चीज बताओ, वो बाद में आए, लेकिन गिरते हुए तो दिखाया था ये स्टेट है, हम ये नहीं कहते स्टेट, गवर्नर, वज़ीर आला, चीफ एग्जीक्यूटिव ने काम किया है, लेकिन चार दीवारी की जो बेइज्जती है, ये हमारी जाती बेइज्जती है, ये हमारे दिलों में पड़ा है। हम इसका पूछेंगे वक्त आने पे, तभी हम कमजोर हैं, हम तमाशा देखेंगे। 45 कैनाल जमीन आउट ऑफ 150 कैनाल, तो अब जुरासिक पार्क जितनी ज़मीन थी, तो क्या सिर्फ उसी 45 कैनाल जो सरकारी ज़मीन थी उसी में इनके घर की सारी बच्चियां और ख़वातीन बैठी हुई थी? दूसरी बात ये, स्टे विकेट हुआ है और इस वक्त ये सब्जुडिस है मैटर सिविल कोर्ट में। देखें, बड़ा हमने वावेला सुना था, ATM। अब जब ATMs पे हाथ पड़ता है फिर तकलीफ तो होती है। 90 लाख के मचल के जमा कराने वालों के साथ जाके ज़ारे हमदर्दी तो फिर करना होता है, और फिर जब बड़े बड़े गिफ्ट्स ला के देने वाले हों, सोने के ताज पहनाने वाले हों, तो एक मिनट, सोने के ताज पहनाने वाले लोग हों, लेकिन सोर्सेज आप बता ना सके। मैं बिल्कुल सोच के बोल रही हूं, घर की बेइज्जती करने से आपको पार्टी कुछ नहीं देगी। अगर आप हमारे घरों की बेइज्जती कर दो, पार्टी को प्रोटेक्ट कर रही है। कल को मैं धमकी दे रहा हूं, क्या आपका ख्याल है कि आप पार्टी को प्रोटेक्ट करने के कोर्ट में हमने प्रूफ किया है, आप लोग जिस तरह चार दीवारी को पामाल कर रहे हैं, कल को अपने दिन को भी याद रखें, मजीद कार्रवाई से रोका है, अपने दिन का भी इंतजार करें। विकेट कर दिया, मजीद कार्रवाई से नहीं रोका। यही वो मौका था जब इन्हें साकिब निसार जिनको ये भी बहुत कुछ कहा, तो बहुत याद आ रहा है। था तो उसके बाद फिर क्यों किया? विकेट हो गया। बाबर अवान साहब ने सारा आज रूल्स भी पढ़ के बताए और वो दोनों स्टे वेकेशन की जो कार्रवाई के टाइम विकेट वो भी दिखाई। कार्रवाई के टाइम विकेट, ये सिविल कोर्ट में कार्रवाई के टाइम विकेट, ये सिविल कोर्ट में कार्रवाई के टाइम विकेट। अगर सिविल कोर्ट में अगर ये विकेट पे मैं सियासत छोड़ दूंगा या ये सियासत कल दोबारा चैनल रख दे, बात सुने, आप कल दोबारा रखें। जिस टाइम ये कार्रवाई हुई आया उस टाइम स्टे के अंदर इन्होंने की गैर कानूनी काम, जुडिशियल कुछ। अगर आप कल का प्रोग्राम रखे, मैं सियासत छोड़ दूंगा, ये सियासत इलीगल किया, इलीगल काम किया। ऑब्वियसली कोर्ट में तो है ये मामला ना, और इस लेवल पे ना जाए, सरकारें आती जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास खान अफरीदी साहब, कवल शौज़ब साहिबा, रुबीना कायम खानी साहिबा, आपका प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।